ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے حزب اختلاف نے مطالبہ کر دیا ہے کہ نواز شریف استعفیٰ دیں گھر جائیں مطالبے پر اپوزیشن جماعتیں ایک ہو گئیں قائد حزب اختلاف خورشید شاہ نے آئندہ کے لائحہ عمل کے لیے آج تمام پارلیمانی جماعتوں سے رابطوں کا اعلان کر دیا ہے ان کا کہنا ہے کہ احتساب ہوا تو شریف خاندان کی تین پشتیں چور نکل آئیں جی آئی ٹی رپورٹ کے بعد شہباز شریف بھی محفوظ نہیں ادھر مسلم لیگ نون کے اعلیٰ قیادت نے فیصلہ کیا ہے کہ وزیراعظم نواز شریف نہ استعفیٰ دیں گے نہ اسمبلی توڑیں گے مائنس نواز شریف کسی صورت قبول نہیں پیناما کیس کے جی آئی ٹی کی رپورٹ کے بعد اپوزیشن سیاسی جماعتیں ایک ہوں گئی تحریک انصاف پیپلز پارٹی جماعت اسلامی ایم کیو ایم عوامی مسلم لیگ اور پاک سرزمین پارٹی سب کا ایک مطالبہ ہے کہ وزیراعظم مستعفی ہوں